अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान, 10:18 हो रहे हैं. वेरी गुड मॉर्निंग टू यू. हम सुबह से 9 बजे से प्रोग्राम कर रहे हैं और आपको दावत दे रहे हैं कि भाई कॉल भी कीजिए. और इधर ये हाल था, मैं देख रहा था कि कॉल ब्लिंक नहीं कर रही, तो मुझे अभी पता चला कि मैंने टेक्निकल जो हमारे हैं सपोर्ट उनसे रब्ता किया तो पता चला कि टेलीफोन की लाइन ही सदाकत पे उतरी हुई है. ये ऐसे जिंदगी में बहुत आम होता है कि बहुत ही छोटी सी वजह से हम किसी मसले में फंसे होते हैं और वो छोटी सी वजह हम तसव्वुर भी नहीं करते कि इतना बड़ा मसला पैदा कर सकती है और हम उस छोटी सी वजह की तलाश नहीं करते. यानी हमारा जहन ही नहीं उधर जाता, ध्यान ही नहीं जाता. हमें लगता है कि बड़ा मसला है तो पीछे को बड़ी वजह होगी, तो हम बड़ी वजहों को तलाश करते रहते हैं, वो मिलती नहीं. तो छोटी वजह वो बीच में छोटी जो होती है वो तो छुपी रहती है. वो एक चाइनीज शख्स थे, चीनी बाशिंदे थे, तो वो पाकिस्तान में आए और किसी अस्पताल में दाखिल हुए और उनका इलाज हो रहा था. वो रूबसेहत हो रहे थे. तो एक दिन डॉक्टर राउंड पे आए और आके तो उनसे कुछ बातचीत शुरू की. तो उन्होंने देखा कि मरीज बाहर तो सेहतमंद है, लेकिन जो ही डॉक्टर ने उनसे बातचीत शुरू की तो मरीज अपसेट होना शुरू हो गया और फिर कुछ चीनी जबान में कहने लगा बार बार. और डॉक्टर को क्योंकि चीनी जबान का पता नहीं था तो वो कुछ कर नहीं पा रहा था. तो हत्ता कि थोड़ी देर के बाद मरीज डॉक्टर की आंखों के सामने दम तोड़ गया. तो बड़ी परेशानी हुई कि ये डॉक्टर कमरे में आया, उसने मरीज से बातचीत शुरू की है, उसने मरीज से पूछा क्या हाल है वगैरह वगैरह, और मरीज के मुंह पे कुछ परेशानी के तासरात आ गए और फिर मरीज ने बोलना शुरू कर दिया, जोर जोर से कुछ कहना शुरू कर दिया और बार बार वही कहा, फिर चीख चीख के कहना शुरू किया और फिर उसने दम तोड़ दिया. तो जब उसकी तहकीकात की गई तो समझ में ना आए कि ये हुआ क्या है, ये कैसे दम तोड़ गया है. तो बाद अज़ां बोर्ड बैठा तो डॉक्टर ने कहा कि मुझे इसके अलावा कुछ नहीं पता कि वो मरीज जो है मुझे बार बार कह रहा था चिंग चुंग चांग चिंग चुंग चुंग चुंग. तो वो एक साहब जो चीन से आए थे वहां पे पता चलाने के लिए कि ये क्या हुआ, तो उन्होंने कहा कि इसका मतलब है कि डॉक्टर साहब नाली तो पैर थे चुक्को, ऑक्सीजन दी नाली तो पैर थे. छोटी सी बात जो यानी कि समझ वो जबान की वजह से समझ नहीं आई और डॉक्टर साहब ने उसकी ऑक्सीजन की जो नाली थी जिससे उसको ऑक्सीजन जा रही थी उसमें पांव रख दिया और वो दम तोड़ गया. कई दफा ऐसे छोटे छोटे वाकयात होते हैं. मुझे याद है कि आज से को 25 साल पहले मैं अपनी गाड़ी में कहीं जा रहा था, सख्त गर्मी के दिन थे, तो गाड़ी का एसी ठंडा बिल्कुल नहीं कर रहा था. तो मेरी जो बड़ी बच्ची है उस वक्त छोटी सी थी, तो वो थोड़ी बेचैन हो रही थी. तो बच्चों के लिए तो हम बहुत कुछ करते हैं, तो हम फौरन जो है वो गए एक जगह जाके, तो गाड़ी को चेक कराने के लिए हम रुके. तो उन्होंने कहा कि ये गाड़ी को चेक वगैरह करके, तो उन्होंने कहा कि इसमें जो है वो गैस डालने की जरूरत है. ठीक, गैस लीक कर गई है. तो मैंने कहा गैस डाल दीजिए. उन्होंने गैस डाली, हमने उनको पैसे दिए. तो उन्होंने कहा जी अब चलिए ठीक है. तो हम जब गाड़ी चला के निकले तो हम आगे गए तो गाड़ी बिल्कुल ठंडा नहीं कर रही थी. फिर एक दो और जगहों पे गए, उन्होंने कहा जी गैस तो ठीक है पर समझ नहीं लग रही, तो हम इसका कुछ नहीं कर सकते, आप इसको हमारे पास छोड़ जाएं गाड़ी को, तो फिर हम इसको ठीक करेंगे. तो हमने कहा नहीं इस वक्त गाड़ी तो नहीं छोड़ सकते, हमने कहीं जाना है. तो फिर हम ये तकरीबन गंगाराम हॉस्पिटल के करीब एक वर्कशॉप हुआ करती थी, अब नहीं है, तो उसका नाम था स्पीड वर्क्स. तो मैं वहां गया तो वहां एक मैकेनिक थे, हेड मैकेनिक, जिनका नाम था बिल्ला मैकेनिक. तो वो आए तो उन्होंने कहा कि बोनेट उठाने के बाद कहा कि जरा गाड़ी को स्टार्ट करें. गाड़ी को स्टार्ट किया, एसी ऑन किया, तो कोई ठंडी हवा नहीं आई, यानी गर्म हवा आई. तो उन्होंने कहा कि जी आप गाड़ी को बंद कर दीजिए. गाड़ी को बंद करने के बाद उन्होंने बस कोई चंद सेकंड के लिए कुछ किया और फिर कहा जी आप गाड़ी को स्टार्ट करें. तो ठंडी हवा आने लगी. तो मैंने उन्हें कहा कि क्या मसला था. उन्होंने कहा कि जी मसला ये था कि इसका वो जो यू सा बना होता है ना, जो बिजली कनेक्ट करता है, जो डायनेमो बिजली बनाता है, तो वो कंप्रेसर को जब बिजली मिलेगी तो वो चलेगा ना, और दूसरी तरफ से फैन को जो बिजली मिलती है वो तो इंटैक्ट थी, तो फैन चल रहा था और वो कंप्रेसर को तो बिजली ही नहीं मिल रही थी, तो ये खाली फैन ही चल रहा था. और किसी ने देखा ही नहीं कि इतनी सादा सी बात कि उस पेच के नीचे वो यू को सेट करके पेज को टाइट उसने किया 1 सेकंड में और कहा जी ठीक हो गया. तो मैंने कहा जी आप इसका मुआवजा बता दीजिए. उन्होंने कहा जी ऐसा की मुआवजा, निक्की जिनी गल सी.
خیر میں نے انہیں کچھ زبردستی معاوضہ دیا، لیکن وہ اس کے بعد ہمیشہ کے لیے میرے دوست بن گئے، اور جب بھی مجھے کبھی گاڑی کی مرمت کی یا کسی چیز کی ضرورت ہوتی ہے تو مجھے پتا ہوتا ہے کہ ان کا دھیان جو ہے کسی بڑے نقص کی طرف جانے سے پہلے چھوٹے نقائص کی طرف جائے گا، اور اگر مسئلہ چھوٹا ہوگا تو یہ اس کو حل کر دیں گے۔ لیکن زیادہ تر جو مستری ہوتے ہیں جن میں وکلاء یا ڈاکٹر ایکسپرٹس سب شامل ہیں، یا زیادہ تر جو مستری ہوتے ہیں ان کی کوئی اتنی خاص تمنا نہیں ہوتی کہ کوئی چھوٹی بات، ان کا دھیان بڑی بات کی طرف جاتا ہے۔ تو یہاں سبق ہمیں ملتا ہے کہ بڑی باتوں کی بجائے اسے ٹربل شوٹنگ کہتے ہیں۔ ٹربل شوٹنگ جو ہے چھوٹی چیزوں سے شروع کرتے ہیں، بڑی چیزوں سے، لیکن اگر ہماری تمنا ہو کہ کوئی بڑا مسئلہ ہو تو پھر ہم ٹربل شوٹنگ جو ہے نا بڑی چیزوں سے شروع۔ میسیجز بہت آ رہے ہیں صداقت بھائی، اور یہ میسج محمد آصف کا ہے، کہتے ہیں ہاؤ آر یو سر، اگر زندگی میں لو میرج ہو تو طلاق کے اسباب زیادہ ہو جاتے ہیں، آپ کے کیا خیال ہے؟ پلیز بتا دیں ضرور سر۔ اچھا نہیں، شادی کی کامیابی یا ناکامی کا تعلق لو میرج سے یا ارینج میرج سے نہیں ہوتا، یہ آپ کی صلاحیتوں سے ہوتا ہے، یعنی تعلقات نبھانے بنانے کی صلاحیتیں جو ہیں ان سے ان کا تعلق ہوتا ہے۔ اور شادی کی کامیابی کا جو اگر آپ پہلے سے اندازہ لگانا چاہتے ہیں تو جس شخص یا صاحبہ سے آپ شادی کرنے جا رہے ہیں تو آپ دیکھیے کہ زندگی میں ان کے تعلقات زیادہ تر دوسرے لوگوں سے کیسے ہیں، یعنی ماں باپ سے کیسے ہیں، بہن بھائیوں سے کیسے ہیں، رشتہ داروں سے کیسے ہیں، دوست احباب سے کیسے ہیں۔ تو اگر وہ زندگی کے ان سب شعبوں میں تعلقات کو اچھے طریقے سے نبھا رہے ہیں تو انشاءاللہ جب وہ ازدواجی رشتے میں جائیں گے، جس کی اہمیت ان تمام رشتوں سے نسبتاً زیادہ ہے، تو جب وہ ازدواجی رشتے میں جائیں گے تو انشاءاللہ وہاں بھی کامیابی حاصل کریں گے۔ پیچھے ٹریک ریکارڈ جو ہے کچھ نہ کچھ نشاندہی ضرور کرتا ہے، ویسے لوگ بدل سکتے ہیں، لوگ بہتر ہو سکتے ہیں، آپ پتھر نہیں کہ بدل نہ سکیں۔ صحیح بات ہے۔ تو اس حوالے سے کامیابی کے جو امکانات ہیں ازدواجی زندگی کے، اس میں کچھ ٹریننگ، کچھ سوچ بچار، کچھ سابقہ تجربات مل کر فیصلہ کرتے ہیں کہ کامیابی کس قدر سامنے آئے گی۔ لی جناب آصف صاحب، یہ آپ کو ایک آئیڈیا دے دیا ڈاکٹر صداقت نے کہ پہلے اچھی طرح دیکھ لیجئے کہ ان کے باقی لوگوں سے تعلقات کیسے ہیں۔ اور کاشف صاحب کہتے ہیں کہ صداقت صاحب پلیز ٹیل می ڈو یو ٹیل می دی ریٹ آف سچ وومن who remain alive while their husbands die. What is the reason of dying husbands before their wives? یہ انہوں نے سوال کیا۔ اچھا، اس کے بڑے تاریخی ریزنز ہیں۔ مرد چونکہ ذرا جنگ و جدل میں بھی رہا کرتے تھے تو اس طرح بھی ان کے مرنے کے امکانات پیدا ہوتے تھے۔ ابھی اگر موجودہ زمانے میں دیکھا جائے تو چونکہ مرد گھر سے باہر زندگی زیادہ گزارتے ہیں اور زیادہ آفتیں اور پریشانیاں یا حادثے گھر سے باہر ہوتے ہیں، تو آپ کا مطلب گھر میں ایک آدھی ہوتا ہے تو جب وہ گھر سے باہر رہتے ہیں تو امکانات، پروبیبلٹی زیادہ ہے کہ وہ کسی حادثے کا نشانہ بھی بن سکتے ہیں۔ پھر مرد جو ہے وہ ان کا جو دائرہ ہے، جو ان کا کینوس ہے زندگی کا، تھوڑا وسیع ہوتا ہے، تو اگر وہ اپنی نگہداشت نہیں کریں گے تو ان کا جسم جلدی جواب دے جائے گا۔ مثلا اگر آپ غور کریں کہ آپ کی گاڑی صرف موٹر وے پہ چلتی ہو تو اس کی ویئر اینڈ ٹیئر کیسی ہوگی، یعنی اگر کسی اچھی سڑک پہ چلتی ہو تو کیسی ہوگی، اور اگر ٹوٹی پھوٹی سڑکوں پر یا کچے راستوں پر گاڑی چلتی ہے تو اس کی ویئر اینڈ ٹیئر کیسی ہوگی، زیادہ ہوگی۔ تو یہ اس پہ بھی بہت ڈپینڈ کرتا ہے کہ کسی مرد کو جو کہ اکثر میدان عمل میں جانا پڑتا ہے، بریڈ ونر ہوتے ہیں، تو زیادہ امکان ہوتے ہیں کہ وہ اپنی نگہداشت کو اس درجے تک نہیں لے جا سکتے جہاں وہ زیادہ دیر تک زندہ رہ سکیں۔ لیکن اگر آپ اس کا اندازہ کچھ اس طرح بھی کرنا چاہتے ہیں کہ ترقی یافتہ ممالک میں مردوں اور عورتوں کی عمریں بڑھ رہی ہیں جبکہ پسماندہ ممالک میں ایسا نہیں ہو رہا، ایک سادہ سی وجہ یہ بھی ہو سکتی ہے کہ جہاں لوگ پانی صاف نہیں پیتے وہاں وہ کیسے لمبی زندگی پائیں گے، اور اگر خاتون پانی صاف نہیں پیتی اور گھر میں رہتی ہے اور مرد پانی صاف نہیں پیتا اور میدان عمل میں رہتا ہے تو زیادہ نقصان نسبتاً مرد کو پہنچے گا۔ یہی وجہ ہے کہ مرد پہلے داغ مفارقت دے جاتے ہیں عموماً۔ پھر کچھ نیچرل پروٹیکشنز بھی ہیں، جیسے دل کی بیماریوں کے حوالے سے خواتین کو کچھ نیچرل پروٹیکشنز بھی ہیں، کیونکہ خواتین
نے کچھ ایسے مراحل سے گزرنا ہوتا ہے جس میں ان کے جسم کو اندرونی طور پر مضبوط ہونا ان کے لیے ضروری ہے، جیسے زچگی کے مراحل. تو خواتین کو سب سے زیادہ جو خطرہ ہے وہ زچگی سے ہوا کرتا تھا. جی اب زچگی سے خطرات کم ہو رہے ہیں کیونکہ زچگیوں کی تعداد پہلے کی نسبت کم ہو رہی ہے. 2-3 بچوں کا رواج جو دنیا میں ہو چلا ہے اب ہمارے ہاں بھی. تو جب خواتین کو 6-8-10 بچوں کی زچگی کے مراحل سے گزرنا پڑتا تھا تو پھر ان میں شرح اس وقت زیادہ تھی. تو ریسنٹ فینومینا یہ ہے کہ خواتین زیادہ لمبی عمر پا رہی ہیں. آپ کو میں ایک بات بتاؤں گا تو آپ حیران رہ جائیں گے کہ 300 سال پہلے خواتین کی جو ایوریج ایج ہوتی تھی وہ 30 سال ہوتی تھی. لہذا 25 سال کی خاتون کو ادھیڑ عمر خاتون سمجھا جاتا تھا. تو پچھلے 300 سال میں انسان کی عمر میں جو ایوریج ایج ہے اس میں بہت اضافہ ہوا ہے. اس وقت پاکستان میں ایوریج ایج 56 ہے. فار مین اینڈ ویمن بوتھ آن ایوریج بلا کے.